पानी है। اللهم صل على محمد وآل محمد.
सफदर निकले और अब्बास वफाओं के पयंबर निकले। इससे बढ़कर कोई मेरा जे बढ़ गए जुर्रत में हबीब। ये जवां बख्त नसीबे सिकंदर مصروف حسین ابن علی ایسے ماحول میں بھر لے گئے مخاطر نکلے حیدر کبھی نکلے نہ پیغمبر
فردوس کی زینت کے لیے شبیر بتا سکتی ہے اشک نکلے کے میری آنکھوں سے ہے نکلے سحر کیسی سہانی ہوگی بھائی رات بھر جن کو نبی سمجھے وہ ہے کبھی کربلا نے ہمیں سبق دیا ہے خودکشی جرم ہے اسلام میں عیسیٰ نہیں یہ سبق دے کے حرم خیمے سے جب تشنا دہن میں پہنچا بچ گئے ذاکرے نکلے نہ ہے در کبھی